پیش خدمت ہے شہرنامہ آواز۔ سبری مالا مندر میں خواتین کے داخلے کے معاملے میں بدھ کی صبح پمبا کی جانب سے سینکڑوں عقیدت مندوں اور تانتری خاندان کے ایک رن راہل ایشور کو پولیس کے روکے جانے کے بعد نلکل میں کشیدگی پھیل گئی ہے۔ راہل ایشور اپنی 90 سالہ دادی اور سینکڑوں عقیدت مندوں کے ساتھ بیس کیمپ سے صبح 4:15 بجے مقدس پہاڑ کی طرف بڑھ رہے تھے، تبھی نلکل میں پولیس نے ان کو روک دیا، جس کے بعد عقیدت مندوں اور پولیس کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ پولیس نے آج صبح سڑک پر رکاوٹیں کھڑے کرنے والے کچھ لوگوں کو گرفتار کیا ہے اور سبری مالا جانے والی گاڑیوں کی جانچ کی شروعات کر دی ہے۔ ہندوستان کے مشہور بھگوان ایپا مندر میں خواتین کے داخلے کی اجازت کے سپریم کورٹ کے فیصلے کی مخالفت کرنے والی سبری مالا کمیٹی اور دیگر ہندو تنظیموں کی طرف سے یہاں بنائے گئے کیمپوں کو پولیس نے ہٹا دیا ہے۔ نلکل اور پمبا سمیت مختلف مقامات پر سینکڑوں خواتین و مرد پولیس اہلکاروں کو تعینات کیا گیا ہے۔ ایڈیشنل پولیس ڈائریکٹر جنرل امیت کانت اور رینج انسپکٹر جنرل منوج ابراہم حالات پر نظر بنائے ہوئے ہیں۔ شکریہ۔